7 دن سے نان سٹاپ دیکھ رہا ہوں کہ یہ گورنمنٹ ماشاءاللہ کتنے زبردست طریقے سے اپنی عوام کو سہولت، فجر کے 5 بجنے کا ٹائم ہے اور میں نے نہیں دیکھا کہ گورنمنٹ اپنی عوام کو اتنی زیادہ سہولت دیتی ہو۔ انہوں نے دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان کو پیسہ دیا تو یہ صحیح استعمال بھی تو کر رہے ہیں، 24 گھنٹے تک سروس پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، ہر بندے کو کھانا پہنچا رہے ہیں، ہر قسم کی سروس پرووائڈ کر رہے ہیں۔ باتیں کرنے والے نا بھول گئے نون کیسے ان کو 15 منٹ میں سب چیزیں پہنچا۔ جو بھی بندہ یہ باتیں کر رہے ہیں نا کہ ان کی بس اوپر کی عمارتیں بنی ہوئی ہیں اور نیچے ان کے پاس کچھ سہولت نہیں ہے، وہ اپنے ملک جا کے دیکھو، گلاں فضول چ کر دیو، اسی اتنے رہنے ہیں، سانو پتہ ہے 15 سال سے میں یہاں پہ رہ رہا ہوں، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ آج تک ہمارے گھر کی بلڈنگ کی بجلی نہیں بند ہوئی، کوئی مسئلہ نہیں آیا، اور ہماری پانی آ جانے سے کرٹیسائز کیے جا رہے ہیں، بکواس کیے جا رہے ہیں، ان کے منہ پہ تو پکی سیدھی سادی لعنت ہے۔ گورنمنٹ لیول پہ کوئی بھی کام کرنا ہو نا سیدھے طریقے سے ہوتا ہے، کسی کو رشوت نہیں دینی پڑتی۔ گورنمنٹ نے اتنی سروس دی ہے اپنی عوام کو، نان سٹاپ کام کر رہے ہیں۔ اتنا ٹرک کون لے کے آتا ہے بھائی پانی نکالنے کے لیے؟ میں اپنے بچوں کے ساتھ یہاں پہ رہ رہا ہوں، میں سلوٹ کرتا ہوں شارجہ گورنمنٹ کو، نظام کو، ترتیب کو، اور کیسے یہ دل سے کام کر رہے ہیں اپنی عوام کے لیے ماشاءاللہ۔ اور ان کے اتحاد جیسا دنیا میں اتحاد نہیں، آج تک نہیں میں نے دیکھا، کہیں پہ نہیں دیکھا، میں نے ٹی وی میں بھی نہیں دیکھا، اور یہاں پہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ شارجہ گورنمنٹ کو میں سلوٹ کرتا ہوں، شارجہ بلدیہ کو، اور یہ پورے نظام کو، سسٹم کو۔ الحمدللہ ہم یہاں پہ رہتے ہیں، ہم سیکیور ہیں، اور بہترین طریقے سے ہم اپنی زندگی گزار۔ میرا یہ میسج صرف اس عوام کے لیے جو فل ٹائم بکواس کرنے کو لگی ہوئی ہے کہ یہاں پہ یہ پانی آ گیا، ان سے کچھ کیا نہیں جا رہا۔ میں اپنی زندگی میں 60 ملک گھوم چکا ہوں، لیکن یو اے جیسا ملک نہیں ہے، وی آئی پی کنٹری ماشاءاللہ۔